جو نبی کیا نسبور ہے وہ ضرورتوں کا غلام ہے جو نبی کیا نسبور ہے جو نبی ضرورتوں کا غلام ہے جو نبی کی آل سے دور ہے وہ ضرورتوں کا غلام ہے جو قریب ہے وہ غلام بھی بخدا جہاں کا امام ہے یہ نماز روزہ اذان سب یہ حیات ہے تو حسین سے یہ نماز روزہ اذان سب یہ بیر ہے اسے دوست کہے نہ حرام ہے جسے ان میں علی کے در کا فقیر ہوں میرے آگے کوئی امیر کیا میں رب پہ ذکر امام ہے میں فدائے آل رسول ہوں کوئی پار چاہے ہوا کرے مجھے اپنے کام سے کام ہے اسے اپنے کام سے کام ہے میرے دوستوں میری شہرت اسی کائنات میں بانٹ دو میرے دوست تو میری شہرت اس کائنات میں بانٹ دو میں بنے حسین میں مست ہوں میرا ہر خوشی کو سلام ہے مجھے منزلوں کا جنون ہے میں ازل سے سفر میں ہوں میں ازل سے
مجھے منزلوں کا جنون ہے شکل اپنے نصیب میں کہیں صبح ہے کہیں شام ہے